వెల్కమ్ టు బీటీఎస్ వార్తలు. ప్రతి క్షణం తాజా వార్తలు అందించేది బీటీఎస్. ఈ రోజు తాజా వార్త చూడండి. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله وحبيبه الكريم اما بعد. ناظرین کرام, آج جمعہ کی نماز تاریخی مکہ مسجد میں ادا کی گئی. لاک ڈاؤن کا ساتواں جمعہ ہے یہ, اور رمضان کریم کا دوسرا جمعہ ہے. بالکل حکومت کے احکامات کے مطابق صرف 5 آدمی مختصر نماز کے ساتھ اور مختصر خطبے کے ساتھ ابھی جمعہ کا اختتام عمل میں آ گیا ہے, اور خطبہ بھی دیا گیا ہے. اس میں امت مسلمہ کے لیے مختصر سی نصیحت کی گئی ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ماہ صیام چل رہا ہے, مسلمان اپنے گھروں میں عبادتیں کر رہے ہیں, اللہ رب العزت سے اپنی مغفرت طلب کر رہے ہیں, اور یہ جو کورونا وائرس کی وبا جو پھیلی ہوئی ہے ساری دنیا میں, اس سے نجات کے لیے بھی دعا کر رہے ہیں مسلمان, اور ساری عبادتیں اپنے مسلمان گھروں میں کر رہے ہیں. مساجد بالکل اس ماحول کی وجہ سے بالکل ویران ہیں, اور میں تمام مسلمانوں سے اس موقع پر اپیل کرتا ہوں کہ اپنے اس عمل کو جاری رکھیں, نمازیں اور تراویح اور دیگر اپنی عبادتوں کو اپنے گھروں میں ادا کریں, اور اس رمضان کے مہینے کو غنیمت سمجھیں, اور اپنی عبادتوں کے ذریعے, ذکر و اذکار کے ذریعے, اپنے استغفار کے ذریعے رب العالمین کو راضی کریں, اور اس کرونا وائرس کی وبا سے نجات کے لیے, ساری انسانیت کی نجات کے لیے دعا کریں. میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کم من صائم لیس له من صومه الا الجوع والعطش, کہ کتنے ہی ایسے روزے دار ہیں کہ اللہ کے پاس اگر وہ صحیح عبادتیں نہیں کریں گے, کما حقہ رمضان کا احترام نہیں کریں گے, تو اللہ کی بارگاہ میں ان کا روزہ رہنا بھوکے رہنے کے اور پیاسے رہنے کے مترادف ہے. اور پھر فرمایا کہ کم من قائم لیس له من قیامه الا السحر, کتنے ہی ایسے رات کے جاگنے والے ہیں لیکن اگر ان کا رات کا جاگنا اللہ رب العزت کی عبادت میں نہ ہو اور اس کی حکم کی اتباع میں نہ ہو, تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان کا رات میں جاگنا صرف جاگنے کے مترادف ہے, یعنی کوئی ان کو جاگنے کی وجہ سے اللہ کے پاس ان کو کوئی انعام نہیں ملے گا اور ان کو کوئی ثواب نہیں ملے گا. تو میں اس حدیث کے مطابق میں آپ کو ایک پیغام پیش کرتا ہوں کہ اس رمضان کے مہینے کو غنیمت سمجھے, اور راتوں میں جاگتے ہوئے اللہ کی عبادت کرتے ہوئے رات میں جاگیں, اور دن میں روزے رہتے ہوئے قرآن مجید کی تلاوت کریں, اور اپنے لیے, اپنے گھر والوں کے لیے مغفرت کی دعا کریں, اور اس کرونا وائرس سے نجات کے لیے دعا کریں. انشاءاللہ تعالی یقیناً یہ ہم سے وبا چلے جائے گی اور ہم سب کو اللہ اس سے نجات دے گا. میں دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت سے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو, ساری انسانیت کو, سارے مسلمانوں کو, سارے قوموں کو اللہ تعالی اس وبا سے محفوظ رکھے, اور ہم سب کی عبادتوں کو اور دعاؤں کو اور ہم سب کی نمازوں کو, ہمارے ہم سب کے جاگنے کو اور تراویح کو ہم سب کے قبول فرمائے. صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین, والحمد للہ رب العالمین. ہاں یہی سر, یہی ہاں دے سکتے ہیں, ان کا دیکھ لیجیے فون نمبر, یہ سب پہلے کر لیجیے آپ. Thank you.
BTS।